السلام علیکم، ناریل پانی کے کاروبار سے لاکھوں روپیہ مہینہ کمائیے۔ جی ہاں دوستو، یہ بالکل سچ ہے۔ لاکھوں نہیں، آج بڑی بڑی کمپنیاں اس کاروبار سے کروڑوں روپیہ کما رہی ہے، کروڑوں۔ جی ہاں دوستو، آپ اسی ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ آپ سب سے پہلے ہمارے اس میرا ڈیجیٹل کوچ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہم آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ جانکاری معلومات لا سکیں۔ بیل کو دبائیے تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ جی ہاں دوستو، تو چلتے ہیں، شروع کرتے ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ناریل پانی ہماری صحت کے لیے کتنا ضروری ہے، اس کے بے شمار فائدے ہیں، ہر کوئی اسے پینا پسند کرتا ہے۔ یہ ٹیسٹی بھی ہوتا ہے اور صحت کے لیے بھی بہت مفید ہوتا ہے۔ ڈاکٹر تو اسے روزانہ جائے کے پینے کی صلاح دیتے ہیں۔ یہ زیادہ تر ہمارے دیش کے راجیہ تامل ناڈو سے آتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اور اس کی فصل وہیں پر زیادہ ہوتی ہے۔ جی ہاں دوستو، وہاں سے جو ہے کہ یہ مال ٹرک بھر بھر کر جو ہے کہ آتا ہے، اور آپ یہ مال ہول سیل میں لے کے بھی جو ہے کہ سیل کر سکتے ہو۔ آپ ایک چھوٹی سی دکان لگا کر بھی جو ہے کہ یہ سیل کر سکتے ہو، یا آپ وہاں سے جو ہے کہ ڈائریکٹ منگا کر ہول سیل میں بھی جو ہے کہ گاڑی والوں کو، دکان والوں کو سیل کر سکتے ہو۔ یہ جو ہے کہ کاروبار گرمیوں میں بہت ہی شباب پر ہوتا ہے، بہت ہی زوروں پر ہوتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اور اس کاروبار میں منافع بہت ہے۔ یا آپ جو ہے کہ ناریل پانی کی جو ہے کہ بڑی کمپنی شروع کر سکتے ہو۔ جی ہاں دوستو، لیکن پہلے شروعات بہت چھوٹی سے کرنا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، جیسے کہ آپ نے بھی جو ہے کہ دیکھا ہوگا کہ جو ہے کہ آج پاؤچ میں پیک ناریل پانی، جو ہے ناریل کا پانی جو ہے کہ نا بازار میں بکنے لگا ہے۔ جی ہاں دوستو، آپ نے بھی دیکھا ہوگا بہت سے جوسیس وغیرہ کی، جس طرح جو ہے کہ ناریل پانی بھی جو ہے کہ بکنے لگا ہے اب پیک ہو کے۔ آپ بھی یہ کاروبار کر سکتے ہو، اچھی پیکنگ بنا کر۔ اس کے لیے ضروری لائسنس بنا لے۔ یہ کام جو ہے کہ کہیں سے جو ہے کہ آپ سیکھ لے، کیونکہ جو ہے کہ کیسے یہ کام جو یہ کاروبار کیا جاتا ہے، اسے جو ہے کہ آپ سیکھ لے۔ یہ فوڈ پروسیسنگ کا جو ہے کہ کاروبار ہے۔ جی ہاں دوستو، اس میں بہت سی جو ہے کہ باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے، کیونکہ یہ صحت کا متعلق جو ہے کہ کاروبار ہے۔ آپ یہ پیکنگ کر کے جو ہے کہ بازار میں دکان والوں کو، کولڈ ڈرنک والوں کو، سپر مارکیٹ میں سیل کر سکتے ہو، اور بہت بڑا منافع کما سکتے ہو۔ یہ کاروبار آج بہت بڑی انڈسٹری بن گیا ہے دوستو، آپ بھی اس میں قسمت آزما سکتے ہو۔ تو چلے دوستو، شروع کرتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، تو چلے شروع کرتے ہیں اور پیسہ کماتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کرے دوستو۔ شکریہ دوستو آپ کا اس ویڈیو دیکھنے کے لیے، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو لائک کرے اور شیئر بھی کرے، سبسکرائب ضرور کریں۔